ابھی خبر یہ ہے، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کے ترکیہ کے سفیر کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں پاکستان ترکی تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی، پولیس اور سول آرمڈ فورسز کے شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق ہوا ہے۔ ایکسچینج پروگرام کے تحت پاکستانی پولیس افسران کو تربیت کے لیے ترکیے بھیجنے کا فیصلہ۔ 14 اگست سے ترکیے کے شہریوں کو بغیر کسی فیس کے آن لائن ویزا کی سہولت بھی میسر ہوگی، ایسا اعلان کیا گیا محسن نقوی کی جانب سے۔ ملاقات میں ترکی میں قید پاکستانیوں کی رہائی کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی ہے اور اس ضمن میں معاہدے کو جلد حتمی شکل دی جائے گی، ایسا بتایا گیا ہے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی جانب سے۔ یہ اہم ملاقات ہوئی ہے، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ترکی کے سفیر کی یہ ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں پاکستان ترکی تعلقات اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔